इस टेबल में जब हम देखते हैं तो हमारे पास यूजिंग द नेशनल सिक्योरिटी मॉडल हमने बेसिकली उसी से लिया है. पॉलिसी डायरेक्शन एज प्रपोज्ड बाय एनएसपी सेकंड कॉलम में हमारे पास ये आ रही है, और जो बिल्कुल हमारा पहला कॉलम है वो लेयर्ड पिरामिड के साथ हमने बेसिकली अटैच किया है, जो कि लेयर 6 जो कि स्टार्ट थी हमारी लेट से एजुकेशन एंड हेल्थ की जो थी. तो हम ये देखेंगे कि एजुकेशन एंड हेल्थ के अंदर हमारे पास पॉलिसी डायरेक्शन क्या है गिवन बाय एनएसपी, स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन हमें क्या लेने चाहिए, और फाइनली स्पेसिफिक इनिशिएटिव जो कि लेयर्ड मॉडल के बेस पे हम लोगों ने प्रपोज किए हैं वो क्या है. तो अगर हम एजुकेशन एंड हेल्थ की बात करते हैं तो एनएसपी हमें कहती है कि दिस रिक्वायर्स अ शिफ्ट, पाकिस्तान नीड्स अ शिफ्ट फ्रॉम नॉलेज कंजम्पशन टू नॉलेज क्रिएशन थ्रू राइजिंग स्टैंडर्ड्स इन हायर एजुकेशन, connecting universities with vocational institutes, with employers, and advanced skills training in line with the market demand. ये जनरल उसके अंदर जो हमारे पास पॉलिसी में लिखा हुआ है. अगर हम इसे स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन में देखते हैं तो लेयर्ड मॉडल ये कहता है कि एक चीज़ जो हमें जिस पे एम्फसिस होना चाहिए दैट इज़ टू इम्प्रूव ऑन बेसिक लिटरेसी, जिसके ऊपर शायद हमने एनएसपी के अंदर इतना स्पेसिफिक फोकस नहीं किया. हम हायर एजुकेशन की बात कर रहे हैं तो ये चीज़ उसमें एक तो एडिशनल होनी चाहिए. और जब हम इनिशिएटिव्स के अंदर आते हैं तो इसके अंदर एक चीज़ जो कि एनएसपी में उसमें थोड़ा सा मेंशन किया हुआ है बट उसमें नाम नहीं दिया, दैट इज़ अबाउट द यूज़ ऑफ ट्रिपल हीलिक्स मॉडल, कि हम इंडस्ट्री को, एजुकेशन को और गवर्नमेंट को किस तरह हम इंटीग्रेट करते हैं. सेकंड इनिशिएटिव जो हमारे पास आता है दैट इज़ मदरसा स्कूल्स एंड टेक स्कूल्स, क्योंकि अगेन एक लार्ज पॉपुलेशन जो है जो कि एजुकेशन तो हासिल कर रही है बट मदरसा एजुकेशन है, टेक्निकल एजुकेशन नहीं है, और जब वो वहाँ से बाहर निकलते हैं तो जॉब को उनको प्रॉब्लम आती हैं. वेयर एज अगर ये हमारी एजुकेशन पॉलिसी में आ जाता है कि हम उनको टेक्निकल स्कूल्स को उनके साथ कनेक्ट करते हैं और एम्फसिस करते हैं कि जब वो मदरसे से निकलें तो उनके पास अर्निंग स्किल्स होनी चाहिए. देन वी टॉक अबाउट एजुकेशन इन लोकल लैंग्वेज. एजुकेशन इन लोकल लैंग्वेज से मुराद ये है कि हम एजुकेशन के थ्रू ही मोरालिटी सीखते हैं, हम एथिक्स सीखते हैं, और हम रियलाइज़ करते हैं कि डिफरेंट कौमें किस तरह आपस में रह सकती हैं एक दूसरे के साथ, बिकॉज वी ऑल आर मुस्लिम्स. हम अपनी आइडेंटिटी और यूनिकनेस दोनों को मेंटेन करें और हम इकट्ठा रह सकते हैं. ये बात especially when we talk about Balochistan, we talk about Sindh और we talk about interior of Punjab, local language के अंदर हम health की बात करनी चाहिए, हमें social society की बात करनी चाहिए, justice की बात करनी चाहिए. इसके ऊपर हमें requirement है. And the stress on human right ethics in educational material in local languages is important. Second जो फिफ्थ लेयर है हमारे पास वो गवर्नेंस की आती है इन द पिरामिड मॉडल. और नेशनल सिक्योरिटी जब बात करती है तो ये बात कर रही है कि जी मेकिंग पब्लिक सर्विसेज मोर रिस्पॉन्सिव. ये जनरल सा स्टेटमेंट उन्होंने दिया है बट हमने उसे स्पेसिफिक करना होगा, जिसके अंदर जो है एक हमें सिक्योरिटी टूल्स अवेलेबल हैं. एज आई सेड कि जी मैनेजमेंट साइंसेज के बेशुमार नए टूल्स अवेलेबल हैं जो कि गवर्नमेंट को यूज़ करने चाहिए टू इम्प्रूव इट्स गवर्नेंस कैपेबिलिटी, जो कि हम अनफॉर्चुनेटली नहीं कर रहे. इसके ऊपर काम किया जा सकता है और करना चाहिए. फोर्थ लेयर कम्स अबाउट सोसाइटी. सोसाइटी के अंदर नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी कह रही है एन इस्लामिक रिपब्लिक बेस्ड ऑन प्रिंसिपल्स ऑफ इक्वालिटी एंड जस्टिस, empowered by diversity of culture, ensuring fundamental rights and social justice. Right? But specifically हमने क्या करना है या क्या नहीं करना चाहिए उसके बारे में हमें क्लियर होना चाहिए. स्ट्रेटेजिक डायरेक्शंस जो कि प्रपोज्ड हैं जिस तरफ हमें जाना चाहिए दैट इज़ बिल्डिंग अ नेशनल करेक्टर. वी आर टॉकिंग अबाउट बीइंग पाकिस्तान, मेकिंग पाकिस्तान अ brand image not in product but as a country also. Race and religious tolerance.
اور یہ ہم اچیو کس طرح کریں گے، جو کہ ایک انیشیٹو ڈفرینٹ لیولز پہ کام کرتا ہے. اس لیے مدرسہ اسکول لیول 5 پہ بھی کام کر رہے تھے، یہ لیول 4 کے اندر بھی ضروری ہے کہ تبھی وہ ٹالرنس سیکھیں گے، تبھی وہ نیشنل کریکٹر کی بات کریں گے. اینڈ اگین ایجوکیشن از ان لوکل لینگویج از گوئنگ ٹو ہیلپ اس اچیو دس ایسپیکٹ آف دا سیکورٹی ماڈل. دین کمز اباؤٹ اکنامکس. اگر ہم اکنامکس کے اندر بات کریں تو نیشنل سیکورٹی کیا بات کرتی ہے، جو کہتے ہیں جی اکنامک سیکورٹی کی بات کی ہے NSP کے اندر. سیکنڈلی، اے پراسپرس اینڈ گروتھ اورینٹڈ پاکستان دیٹ از اکنامکلی وائبرنٹ اینڈ اے میجر پارٹنر ان گلوبل اکانومی. جب ہم آپریشنل لیول کی بات کرتے ہیں تو ہمیں اسپیسیفک انیشیٹوز ریکوائرڈ ہوتے ہیں رادر دین کہ ہم جسٹ جنرل بات کریں. تو سملرلی بیسڈ آن دس جو انیشیٹوز ہمیں سمجھ آتے ہیں کہ ہمیں کرنا چاہیے، اسٹریٹجک ڈائریکشنز میں تو ہے کہ ورک ٹورڈز نالج اکانومی، ہمیں نالج اکانومی کی طرف موو کرنا چاہیے، وہی NSP بھی کہہ رہا ہے. اسپیسیفکلی جو انیشیٹو ہیں اس میں ایک ہے نالج مارکیٹ پلیٹ فارم، جس کے اوپر پاکستان میں کام نہیں ہوا. اینڈ اسپیشلی اب ہم OIC کی کانفرنس بھی ہمارے پاس ہوئی ہے. اگر ہمارے پاس ایک نالج مارکیٹ ود ان OIC بن جائے تو اٹس اے ہیوج مارکیٹ جو کہ بڑی لیوکریٹو بھی ہے، اور پاکستان میں بھی ملائیشیا اینڈ ایون ٹرکی کین پرووائڈ دا نالج ٹولز اویلیبل، اور کنزمپشن اینڈ پروڈکشن بوتھ کین بی ان دس بلاک، اور یہ اچھا ہیوج بلاک بن سکتا ہے. سو دیٹ از نالج مارکیٹ پلیٹ فارم جس پہ ہمیں کام کرنا چاہیے پاکستان میں. ٹرپل ہیلکس بھی اسی چیز کو ہیلپ آؤٹ کرے گا. اینڈ تھرڈلی امپروو دا کارپوریٹ گورننس کوڈ فار پاکستان SECP. اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس جاپان کا بھی گورننس کوڈ اویلیبل ہے، جرمنی کا بھی اویلیبل ہے، اور وہ کافی بہتر گورننس کوڈ ہیں. سو دیر از اے نیڈ ٹو امپروو دیٹ، کیونکہ سارا کچھ ہم گلوبل ہو گیا ہے. تو کنٹریز وہاں پہ پیسہ خرچ کرنا چاہیں گی جہاں کا کارپوریٹ گورننس بہتر ہوگی، رادر دین کہ پاکستان کے اندر اگین وہ فیملی اسٹرکچر جو ہے وہ اس کے اوپر چھایا ہوا ہے، اور فیملیز آپس میں ہی کوشش کرتے ہیں کہ ہم آپس میں ہی شیئر کر سکیں جو فروٹ آف دا بزنسز ہیں، اینڈ ناٹ شیئر اٹ ود دا جنرل پبلک. اس وجہ سے جو اوور آل SECP اسٹرکچر ہے وہ ڈیولپ نہیں ہو سکا جیسا ہونا چاہیے تھا. سیکنڈ لیئر جو ہے کہ وہ ڈپلومیسی کی آ جاتی ہے. ڈپلومیسی کے اندر نیشنل سیکورٹی پالیسی کہتی ہے سیکیور پاکستان انٹرسٹ اینڈ پوزیشن ان دا کمیونٹی آف نیشنز تھرو پولیٹیکل اینڈ اکنامک ڈپلومیسی. اٹس اے جنرل اسٹیٹمنٹ. اگین اسٹریٹجک ڈائریکشن میں اگر ہم دیکھیں تو امپرومنٹ آن ڈپلومیٹک ریسرچ ود دا ہیلپ آف تھنک ٹینکس. آئی ڈونٹ نو بٹ یہ ہمارے پاس بڑے کم ہیں تھنک ٹینکس جو کہ اٹیچ ہو رہے ہوں کسی نہ کسی ڈپلومیٹک فورم کے ساتھ. اسی کے اگر جب ہم انیشیٹوز میں دیکھیں تو ٹرپل ہیلکس اگین یہ ہیلپ آؤٹ کر سکتا ہے. ایون یونیورسٹیز ہیلپ آؤٹ کر سکتی ہیں گورنمنٹ کو، جو کہ ریجنل اسٹڈیز کر سکتی ہیں، اینڈ بیسڈ آن دیٹ فارن پالیسی کے لیے ڈائریکشنز دے سکتے ہیں. ہم ٹیچرز دے سکتے ہیں، ریسرچرز دے سکتے ہیں ڈائریکشن فرام یونیورسٹیز. اینڈ آف کورس نیو مینجمنٹ ٹولز اینڈ پلاننگ ٹولز دیٹ کین بی امپلائڈ ان گورنمنٹ ٹو امپروو دیئر فنکشننگ. And then at the top comes the security itself. NSP اس کے بارے میں کہتی ہے the policy articulates a citizen centric comprehensive national security framework for Pakistan، جو کہ ہم نے بھی اس کے اندر جو لیئرڈ ماڈل ہے وہ ایک فریم ورک آپ کو دیا ہے. اینڈ وی ہیو شوڈ ہاؤ سیکورٹی تک جانے سے پہلے ہمیں ایجوکیشن، ہیلتھ، گورننس، اکنامک، ڈپلومیسی اینڈ دین کمز دا سیکورٹی. ہم ڈائریکٹلی سیکورٹی پہ اگر ہم کام کریں گے تو بہت کم کام کیا جا سکتا ہے. ٹرو سیکورٹی مینس کہ ہم پیرامڈ کی بیس کو اسٹرانگ کریں اور وہاں سے انیشیٹوز لے کر اوپر تک لے کر آئیں. جو انیشیٹوز ہیں اس کے اندر ہے دیٹ از نالج بیسڈ 5th جنریشن سیکورٹی ٹولز پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. وہ اگین یونیورسٹیز کر سکتی ہیں، ہم اس سیکشن میں لا سکتے ہیں. نالج مارکیٹ پلیٹ فارم اس کے لیے کام کر سکتا ہے، اینڈ ٹرپل ہیلکس کام کر سکتا ہے. امپورٹنٹ چیز اس میں دیکھنے کی یہ ہے کہ پیرامڈ ماڈل ایک انٹیگریٹڈ ماڈل ہے، اینڈ تھرو دیٹ انٹیگریشن وی کین اچیو پراسپیرٹی. تھینک یو ویری مچ.